अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, टुडे विद हफीज़ खान के साथ मैं हूं मोहम्मद हफीज़ खान और मेरे साथ हमारे साथी तजियाकार रियाज शाहिद साहब हैं। जब हम आज मिले काफ़ी देर के बाद तो रियाज शाहिद साहब ने मुझे बहुत दिलचस्प वाक़यात सुनाए मोबाइल फ़ोन के इस्तेमाल से मुताल्लिक़। मोबाइल फ़ोन किस किस तरीके से इंसान की ज़िंदगी में दखील होता है और उसके रोज़मर्रा के मामलात को किस तरीके से उजाड़ता है, बनाता है, बिखेरता है, ये सारे के सारे बड़ी अजीब सी कहानी है। तो हम रियाज शाहिद साहब से सुनते हैं कि आज वो किस मौजू पर उन्होंने मोबाइल फ़ोन को देखा और बरता और जांचा और कितने वो गुस्से में आए इस पर। जी रियाज साहब, मोबाइल फ़ोन के सिलसिले में पहले हमें पता है कि लैंडलाइन हुआ करती थी, तो मोबाइल जब नए नए आए 80s 90s में, तो उस वक्त इनका साइज़ बड़ा हुआ करता था और मोबाइल फ़ोन उठाना पड़ता था। तो हमें उसका इस्तेमाल करते हुए चूँकि ये हमारी आदत हो जाती, तो हमें अंदाज़ा नहीं होता कि इसके इस्तेमाल के दौरान हम लाशऊरी तौर पे कुछ ऐसी हरकत का इर्तिकाब करते हैं जिससे हमारे ताल्लुकात अपने बॉसेस के साथ, अपने करीबी अजीज़ों के साथ वो मुतासर होते हैं। मसला हमारे एक जानने वाले थे, वो अच्छी पोस्ट पे थे, गवर्नमेंट सर्विस में थे, तो वो नया मोबाइल फ़ोन आया तो उसी तरह लंबा सा था। उस वक्त हर किसी के पास मोबाइल नहीं हुआ करता था और उन्होंने बड़े शौक़ से वो ख़रीदा। तो उनको एक आला सरकारी अफसर ने बुलाया अपने ऑफिस में, तो वो उस मोबाइल को उठा के अपने साथ वो ले गए। तो होना तो ये चाहिए था कि वो दफ्तर के बाहर जो एक पॉइंट होता है वहाँ पे रख जाते और बातचीत करते और वापस आ जाते, लेकिन उन्होंने इसका इंतजार वो टॉर के लिए भी होता है ना, स्टेटस सिंबल के लिए ना, उसको साथ ले गए। और वो आला सरकारी अफसर नाराज़ हो गया उससे। उसने कहा तुम क्या मुझे दिखाना चाहते हो कि तुम्हारे पास बड़ा मोबाइल है? और वो इस हद तक नाराज़ हुए और उन्होंने वो अपनी नाराज़गी निचले पूरे चैनल तक पहुंचाई। अल्टीमेटली उस अफसर को नौकरी से छोड़नी पड़ी, कनाडा जाना पड़ा। कनाडा कुछ ऐसा रहे, वहाँ वो सेटल नहीं हो सके, फिर वो वापस आए। तो हम टेकन फॉर ग्रांटेड ले लेते हैं। शुरू में जब मोबाइल फ़ोन आए तो उस वक़्त आप कहीं किसी महफिल में बैठे हुए थे तो कोई शख्स मोबाइल उठा के तो बातचीत करना शुरू कर देता था, तो इस बात को सख्त माइंड किया जाता था कि आप दूसरे की इज़्ज़त में और तौक़ीर में कमी कर रहे हैं। लेकिन अभी ये बहुत आम हो गया है। अभी इस हद तक बात बढ़ गई है कि हाईवे पे लोग ड्राइव करते हुए तेज़ रफ्तारी में भी मोबाइल, ये तो रियाज साहब ये बहुत कॉमन, आप देखें वो रिक्शे वाला है, मोटरसाइकिल वाला है, मैं तो हैरान होता हूँ, मोटर बाइक चलाने वाला कान से उसे लगाए हुए, पता नहीं उसकी आवाज़ वो कैसे सुन लेता है। और लाउडर उसने वो खोला हुआ होता है, क्या किया होता है। और ख़ास तौर पर जो एक अदब का एक मामला था ना बड़ों में और छोटों में और फैमिली में, कि पहले तो ये होता था कि घर के जो बड़े हैं या वो चाहे पेरेंट्स हैं, दादा दादी हैं, नाना नानी हैं, उनके सामने ऊंची आवाज़ में बोला नहीं जाता था। अब अगर वो बात भी कर रहे हैं ना, आपको कोई चीज़ कुछ कहना चाह रहे हैं या कोई आपसे पूछना चाह रहे हैं, तो आपका कोई फ़ोन आ गया, आप फ़ोन पे लगे हुए हैं, कोई मैसेज आ गया तो मैसेज लिख रहे हैं और मैसेज पढ़ भी रहे हैं। और हत्ता कि ये भी होता है कि आपसे बड़ी कोई संजीदा बात की जा रही है और आपने एकदम फ़ोन उठाया और अपनी वो लिस्ट देखनी शुरू कर दी कि किस किस के मैसेज आए हुए हैं, किसके नहीं हुए। तो बड़ा अजीब सा लगता है कि आप उसमें ना सिर्फ इंटरेस्ट नहीं ले रहे बड़ों की बातों में, बल्कि इन वे उनकी तजलील कर रहे हैं। बड़े को तो चले वो भी ठीक है, नौजवान नस्ल है, लेकिन ये कि शरीक हयात मियाँ बीवी के दरमियान में हुए भी बीवी या मियाँ वो किसी संजीदा अहम मसले पे जो उनकी ज़िंदगियों से मुतल्लिक है, जो उनकी औलाद से मुतल्लिक है, वो बात करते हुए भी उनमें से एक फरीक लाशऊरी तौर पे मोबाइल फ़ोन उठाता है और या तो वो व्हाट्सएप स्टेटस चेक करना शुरू कर देता है या फेसबुक देखना शुरू कर देता है, और उसको इसका एहसास नहीं होता कि वो दूसरे की किस कदर दिल आज़ारी या तौहीन कर रहा है, कि वो उसकी बात जो कि संजीदा है वो उसको नहीं सुन रहा। ये आप अपनी आम ज़िंदगी में भी पाएंगे और मेरे ख्याल में ये ताल्लुकात में बिगाड़ का एक ज़रिया बन रहा है। मोबाइल फ़ोन बहरहाल एक अहम सहूलत तो है, बहुत सहूलत है। और यही वाली बात है कि इवन लोग पैदल चलते हुए, मोटरसाइकिल पे चलते हुए SMS चेक करने की कोशिश करते हैं, जबकि वो ये नहीं जानते कि ये कितने बड़े हादसे की वो वजह। मैसेज लिखने की कोशिश करते हैं, टेक्स्ट मैसेज, मोटरसाइकिल चलाते हुए। अल्लाह की पनाह, मुझे तो खौफ आता है। अब देखिए कि इसका एक और पहलू भी है मोबाइल फ़ोन का, कि हम इतने जुड़ गए हैं मोबाइल फ़ोन के ज़रिए दुनिया से कि अब हमें दुनिया से अलहदा रहना एक पल के लिए भी गवारा नहीं होता। ख़ास तौर पर
وہ وقت ہم نکال پاتے ہیں کہ جب ہم سوئے ہوئے ہوتے ہیں. اور بعض لوگوں کی تو نیندیں کم ہو گئی ہیں موبائل فون کی وجہ سے. اب موبائل فون صرف موبائل فون نہیں رہا. موبائل فون میں آپ کا کیمرہ آ گیا ہے, موبائل فون میں آپ کا انٹرنیٹ آ گیا ہے, موبائل فون میں آپ کا ٹی وی آ گیا ہے, اور موبائل فون میں نہ جانے کیا کچھ, اس میں آپ میسج بھیج سکتے ہیں, ای میل کر رہے ہیں, انٹرنیٹ کے وہ جیسے میں نے پہلے آپ سے عرض کیا تمام تر معاملات جو آپ پہلے لیپ ٹاپ کے ذریعے یا اپنے پرسنل کمپیوٹر کے ذریعے کرتے تھے, آپ اپنے وہ ہینڈ سیٹ سے کر رہے ہیں, بینکنگ کر رہے ہیں, اپنے بلوں کی ادائیگی کر رہے ہیں. اور یہ اپنے وہ جو پہلے لائنوں میں کھڑا ہو کے بل پے کرنا پڑتا تھا, آپ موبائل پہ بیٹھے ہیں, اپنا بینک اکاؤنٹ کھولتے ہیں اور جسٹ ود ان سیکنڈس آپ وہ بل پے کر دیتے ہیں. تو یہ سہولتیں جہاں آئی ہیں انہوں نے آدمی کو دنیا سے تو جوڑا ہے, معاملات سے جوڑا ہے, لیکن میں یہ سمجھتا ہوں جو آپ کی بات سننے کے بعد آدمی کو اپنے قرابت داروں سے, آدمی کو آدمی سے دور کر دیا ہے. جی میں یہ بھی عرض کروں کہ ایک ریئل ورلڈ جو ہے اس کا تعلق کمزور کر دیا ہے. نفسیات میں ایک بیماری کہلاتی ہے شیزوفرینیا, اور شیزوفرینیا کی علامات میں ایک علامت یہ ہوتی ہے کہ مریض خیالی دنیا میں رہنا شروع ہو جاتا ہے. اسی طرح جس طرح ہم یوٹیوب کی دنیا میں یا سوشل میڈیا کی دنیا میں رہنا شروع ہو جاتے ہیں جو کہ حقیقی نہیں ہوتی, اور اس میں اگر بہت زیادہ وقت گزارنا شروع کر دیں, بہت زیادہ امرس ہونا شروع کر دیں, تو جو ریئل ورلڈ ہے ہم اس کو نظر انداز کرنا شروع ہو جاتے ہیں. یہ سمجھتے ہیں کہ وہ ایگزسٹ نہیں کرتی. والدین اسی لیے شکایت کرتے ہیں کہ بچے ان کو اگر منع کیا جائے تو وہ ناراض ہوتے ہیں, غصہ ہوتے ہیں, یا اسی طرح شریکی حیات کی ہم نے بات کی, یا افراد آپس میں. تو شیزوفرینیا کی علامات تو یہ تو ایک نفسیاتی بیماری کی طرف آپ کو لے کے جاتا ہے. جو اپنے ارد گرد دنیا ہے اس کے ساتھ جڑا رہنا نفسیاتی طور پہ صحت مند رہنے کے لیے یہ بہت ضروری ہے. لیکن اس کا ایک دلچسپ پہلو ایک اور بھی ہے ریاض, سوری ٹو کٹ, میں نے آپ کی بات کو درمیان میں منقطع کیا. وہ یہ ہے کہ جب ہم صبح صبح اٹھا کرتے تھے پہلے تو ہماری عادتیں یکسر مختلف تھی. وہ کہتے تھے نا کہ آپ اٹھتے ہیں, اب خشوع سے وضو کرتے ہیں, نماز پڑھتے ہیں, اور اس میں کے درمیان میں جب آپ آنکھ ملتے اٹھتے تھے تو آپ کا ذہن بالکل بلینک ہوتا تھا. لیکن وہ جو بلینکنیس تھی ذہن کی وہ اب ختم ہو چکی ہے. خاص طور پر وہ لوگ جو سوشل میڈیا سے متعلق ہیں, جیسا کہ آپ نے ذکر کیا, ٹک ٹاک ہیں, اسنیک چیٹس ہیں, یا وہ یوٹیوبرز ہیں, انسٹاگرام پہ ہیں, یا اب آپ دیکھ لیجئے کہ کسی اور اس پہ ہیں, ٹویٹر پہ ہیں, تو سب سے پہلے صبح اٹھتے ہی وہ اپنے ویوز کاؤنٹ کر رہے ہوتے ہیں کہ کتنے ویوز آئے ہیں, انسٹاگرام پہ کتنے ویوز آئے ہیں, یوٹیوب پہ کتنے ویوز آئے ہیں, فیس بک پہ کتنے ویوز آئے ہیں. تو اور بس ویوز ہی میں وہ جو دنیا ہے نا وہ گھومتی رہتی دکھائی دیتی ہے, اور وہ ویوز دیکھنے کے بعد ہی آپ کا موڈ ڈپینڈ کرتا ہے اس بات پر کہ آپ کی ویوز کتنے آئے ہوئے تھے. دوسری بات یہ ہے کہ جو انسانی جسم یا اعصاب ہیں یا انسانی ذہن ہے, جتنی سٹریسز ہماری زندگیوں میں ہو گئی ہیں, چاہے وہ ورچوئل ہوں یا ریئل ہوں, وہ ان کو ہینڈل کرنے کے لیے نہیں بنا. وہ ہنگامی صورتحال میں ریئیکٹ کرنے کے لیے وہ بنا تھا. جب سے انسان پیدا ہوا, انسان نیچر کے ساتھ ہم آہنگ ہو کر رہنے کے لیے بنا ہے, اور سٹریس کا ماحول اسی وقت ہوتا تھا جب کوئی خطرہ درپیش ہوتا تھا. تو اس میں ہم کنکلوڈ یوں کر سکتے ہیں ریاض صاحب کہ لیکن اسی لیے مذاہب نے یا جو مائنڈ سائنس نے انہوں نے یہ تجویز کیا ہے کہ آپ اپنے ریئل ورلڈ سے بھی تھوڑا سا بریک لے کے اپنے آپ کو پرسکون کریں. تو اسی طرح موبائل سے بھی ہمیں تھوڑی دیر کے لیے الگ ہو کے اپنے آپ کو پرسکون کرنا چاہیے, اور ٹاسک ایٹ ہینڈ ہے اس کے اوپر فوکس کرنا چاہیے. اچھا, یہ تو نصیحت کی بات ہے, اور نصیحت کے بعد سچی بات ہے, کوئی نہیں سنتا. ہم اسے یوں کنکلوڈ کر سکتے ہیں کہ ہم موبائل کے ذریعے دنیا سے بے شک جڑیں, دنیا کے معاملات سے بے شک جڑیں. موبائل پہ نیٹ فلکس بھی دیکھیں, پرائم بھی دیکھیں, دنیا جہان کے یوٹیوبس وغیرہ سب کچھ دیکھیں, لیکن اپنے جو آپ کے پیارے ہیں, آپ کے اپنے ہیں, ان سے الگ نہ ہوں. آپ کے پیاروں کو یہ احساس نہ ہو کہ آپ ان کے ساتھ جڑے ہوئے نہیں ہیں, یا آپ کا دل ان سے اٹھ گیا ہے. نہ آپ کے بزرگوں کو, نہ آپ کے ساتھیوں کو, اور نہ آپ سے جو چھوٹے ہیں, جو کہ انہوں نے آپ کی طرف دیکھنا ہے. آپ نے نیٹ فلکس کی بات کی. نیٹ فلکس یا فلم کو بھی ایک زمانے میں تعلیم کا ذریعہ سمجھا جاتا تھا, اور ہفتے میں ضروری سمجھا جاتا تھا کہ ہر وہ جو مہذب آدمی ہے وہ ہفتے میں ایک فلم دیکھے گا جو کہ اچھی ہوگی, اور جس کو دیکھنے کے بعد جب وہ اٹھے گا تو وہ اسے کچھ سبق لے کے وہ اٹھے گا, اور اس کی اہمیت سے کبھی انکار نہیں کیا گیا. لیکن جس حد تک ایڈکشن ابھی ہو گئی ہے اس سے گریز کی ضرورت ہے.
تو ناظرین یہ تھا ہمارا آج کا ویلاگ جو شروع ہوا تھا ایسے گپ شپ پر، اور ریاض شاہد صاحب نے بتایا کہ انہوں نے آج کیا کیا مشاہدہ کیا ہے موبائل فون کے استعمال کا۔ آپ کو یہ کیسا لگا؟ آپ اپنی رائے سے ضرور نوازیے گا، اور اس کے ساتھ ہی اجازت دیجیے آج کا ویلاگ ختم کرنے کی۔ سبسکرائب کیجیے گا چینل کو اگر پہلے سے نہیں کیا ہوا، بیل آئیکن کا بٹن ضرور پریس کیا کریں تاکہ آپ کو نئے نوٹیفیکیشن خود بخود ملتے رہیں، اور دوستوں کے ساتھ شیئر کیا کریں اچھی باتوں کو، چونکہ علم اور معلومات بڑھانے سے بڑھتی ہیں۔ فی امان اللہ۔